अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुस्न मुबारक के हवाले से एक ऐसा मुजज़ा लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिल तड़प जाएगा। और आज की वीडियो के अंदर, आज के वाक़े के अंदर आपको ये बात मालूम पड़ेगी कि जो सच्ची मोहब्बत करता है प्यारे आका से, उसका किस तरीके से इम्तिहान लिया जाता है। जितनी ज़्यादा मोहब्बत आप अल्लाह से करेंगे, उसके प्यारे रसूल से करेंगे, उतना ही बड़ा आपका इम्तिहान लिया जाएगा। इसीलिए ये बात कही जाती है कि हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, नाशुक्री नहीं करनी चाहिए। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अगर आज आप परेशान हैं तो हो सकता है ये अल्लाह का इम्तिहान हो, और जो सब्र के साथ इस इम्तिहान को पास कर लेता है वो यकीनन कामयाब हो जाता है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, रिवायत में आता है कि एक नौजवान शख्स जो निहायत ही खूबसूरत था, उसने प्यारे आका का दीदार कर लिया था। और जब से उसने प्यारे आका का दीदार किया था, वो आका को दिल दे चुका था, यानी वो आका से मोहब्बत करने लगा था, वो आका का दीवाना हो चुका था, हर एक चीज़ आका के ऊपर कुर्बान करने को तैयार हो चुका था। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, उस नौजवान शख्स का नाम मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। आप सभी को बता दूं, वो प्यारे आका की बारगाह में हाजिर हुए और आका से आकर ये बात कहने लगे, प्यारे आका, अब मैं आपका हो चुका हूँ। जब से मैंने आपका दीदार किया है तब से मैं दीवाना हो चुका हूँ। मैं आपसे इश्क करने लगा हूँ, मैं आपसे मोहब्बत करने लगा हूँ, हर पल बस आपका ही ख्याल रहता है। तो मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ये बात सुनने के बाद प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सच्ची जो मोहब्बत होती है वो इम्तिहान लेती है, क्या तुम उसके लिए तैयार हो? तो ये बात सुनने के बाद मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यह बात बोली, हाँ मेरे प्यारे आका, अब मैं आपका हो चुका हूँ और आपके लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, उसके बाद प्यारे आका ने मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कलमा पढ़ाया और मुसलमान कर दिया। लेकिन आप सभी को बता दूँ, मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जो घर वाले थे वो गैर मुस्लिम थे, यानी वो ईमान लेकर नहीं आए थे। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूँ, मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जो घर वाले थे वो बहुत ही ज़्यादा रईस थे, बहुत ही ज़्यादा अमीर। और साथ ही साथ आप सभी को बता दूँ, मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जो वालिद थे, जो उनके बाप थे, वो मक्का के एक कबीले के सरदार थे और बड़ी ही जानी मानी शख्सियत थे। और मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थे। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, कहने का मतलब ये है कि आप बड़े रईस थे, बड़े अमीर थे, और एक लौती औलाद होने की वजह से आपकी जो परवरिश हुई थी वो शाही घराने के हिसाब से हुई थी। आपका जो लिबास था वो भी शाही घराने का था, आपको जो खाना खिलाया जाता था वो भी शाही अंदाज में ही खिलाया जाता था। और आपकी जो वालिदा थी वो आपसे बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत फरमाया करती थी। कहने का मतलब ये है कि मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो परवरिश हुई थी वो मक्का के बाकी बच्चों से अलग हुई थी। और यहाँ तक कि जब आप घर से निकला करते थे, आपके लिबास को देखकर, आपके अंदाज को देखकर और आपकी खूबसूरती को देखकर लोग दूर से ही आपको पहचान जाया करते थे कि मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आ रहे। लेकिन जब मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस्लाम को कबूल कर लिया, मुसलमान हो गए, उसके बाद जब वो अपने घर को गए तो उन्होंने अपने घर के अंदर ये बात बताई कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है, मैं मुसलमान हो चुका हूँ। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इतना ही सुनना था कि घर वाले जो बेइंतहा मोहब्बत करते थे, जो उनकी माँ एक पल की जुदाई को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, इस अंदाज में आपकी परवरिश की गई थी कि जिस तरीके से राजा महाराजाओं की जाती है, वही घर वाले यानी वही आपके माँ बाप आपसे नफरतें करने लगे और आपको बुरा भला कहने लगे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, सिर्फ वजह यही थी कि उन्होंने कलमा पढ़ लिया था और वो मुसलमान हो चुके थे। यहाँ तक कि घर वाले जो थे उन्होंने आपको सताना शुरू कर दिया, आपको परेशान करना शुरू कर दिया। मैंने आप सभी को शुरू में ही बताया था कि सच्ची जो मोहब्बत होती है वो यकीनन इम्तिहान लेती है, और ऐसा इम्तिहान लेती है कि यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जो माँ बाप थे वो अब आपको परेशान करते और आपको तरह तरह की तकलीफ़ें देने लगे। यहाँ तक कि आपका खाना बंद कर दिया, पानी देना बंद कर दिया और आपका जो लिबास था उस तक को छीन लिया। कहने का मतलब ये है कि माँ बाप जो थे वो आपको परेशान करने लगे ताकि आप मज़हब इस्लाम को छोड़ दें। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, बावजूद इसके मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यकीनन इन सभी बातों को इग्नोर कर दिया। चाहे आप कितने भी परेशान रहे, लेकिन आप परेशानी को झेलते रहे, क्योंकि आप जानते थे कि सच्ची मोहब्बत
محبت جو ہوتی ہے وہ امتحان لیتی ہے، یہاں تک کہ ماں جو ہوتی ہے وہ اپنے بچے کے بارے میں ہر بات جانتی ہے کہ میں اپنے بچے کو کس طریقے سے کنٹرول کر سکتی ہوں۔ تو میرے پیارے دوست مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ نے یہ بات کہی کہ اگر تو مذہب اسلام کو نہیں چھوڑتا ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین کو نہیں چھوڑتا ہے، تو میں آج سے کھانا پینا چھوڑ دوں گی۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اتنا سننا تھا کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ بات کہی، اے ماں اگر تو کھانا نہیں کھائے گی تو مجھے تکلیف ہوگی، میں تجھ سے بے انتہا محبت کرتا ہوں، میں تیرے کو تکلیف میں دیکھنا نہیں چاہتا ہوں، لیکن پیارے آقا کے لیے تو جیسی ہزاروں ماں کو میں قربان کر سکتا ہوں۔ اتنا سننا تھا کہ گھر والے جو تھے وہ جلال میں آ گئے اور انہوں نے آپ کو گھر سے نکال دیا، یہاں تک کہ آپ کے کپڑے بھی چھین لیے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہ وہی مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں کہ جب گھر سے باہر نکلا کرتے تھے تو دور سے ہی لوگ آپ کو پہچان لیا کرتے تھے آپ کے لباس کو دیکھ کر کہ دیکھو مصعب بن عمیر آ رہا ہے، اور آج آپ کو اتنی زیادہ تکلیف دی گئی کہ آپ کے بدن سے کپڑا بھی چھین لیا گیا۔ اس کے بعد مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے مینڈے کی کھال کو اپنے جسم کے اوپر لگایا اور مکہ سے مدینے کے لیے روانہ ہو گئے۔ جو بھی مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھتا اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے، یہاں تک کہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ جب مدینہ منورہ پہنچے تو صحابہ کرام نے جب اس حالت کو دیکھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ تڑپ تڑپ کے رونے لگے، حتیٰ کہ یہ بات پیارے آقا تک پہنچ گئی اور آپ اپنے بارگاہ سے باہر آئے اور مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ حالت دیکھ کر صحابہ کرام سے یہ بات کہنے لگے کہ دیکھو میرا دیوانہ آ گیا، یہ وہی دیوانہ ہے کہ مکہ میں جس کی پرورش سب سے جدا ہوئی، یہ وہی عاشق ہے کہ جس کے لیے شاہی دسترخوان بچھا کرتا تھا، یہ اسی قبیلے کے سردار کا بیٹا ہے کہ جس کے والد کی شہرت یقیناً پورے مکہ کے اندر ہے، اور یہی وہ مصعب بن عمیر ہے کہ جس کو دیکھ کر دور سے ہی لوگ پہچان جایا کرتے تھے کہ مصعب بن عمیر آ گئے، ان کے لباس کو دیکھ کر، ان کی خوبصورتی کو دیکھ کر۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آقا کی یہ ساری باتیں سن کر سبھی صحابہ کرام رونے لگے، یہاں تک کہ پھر پیارے آقا نے سبھی صحابہ کرام کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بات کہی، قسم اس پروردگار کی، قسم اس اللہ کی کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم مصعب بن عمیر کی ظاہری حالت کو نہ دیکھو، تم اس کے دل کو دیکھو کہ اللہ نے اس کے دل کو روشن کر دیا ہے، اس کے دل کو نورانی کر دیا ہے اور میری محبت اس کے دل کے اندر بھر دی۔ اس کے ماں باپ اسے کتنی زیادہ محبت کیا کرتے تھے، ایک پل کی جدائی برداشت نہیں کیا کرتے تھے، لیکن آج میری محبت نے، آج میرے عشق نے اس کی یہ حالت کر دی، کس حد تک یہ محبت کرتا ہے مجھ سے آج اس نے ثابت کر دیا۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، سچی جو محبت ہوتی ہے وہ یقیناً اسی طریقے سے امتحان لیتی ہے، اور نہ جانے کیوں آج ہم چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر پریشان ہو جایا کرتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، اللہ یقیناً جس سے محبت فرماتا ہے اسی سے امتحان لیتا ہے، اور جتنی زیادہ محبت ہوگی اتنا ہی بڑا امتحان ہوگا، اسی لیے ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، آپ صبر کیجئے، انشاءاللہ تعالی آپ کو ایسا بہترین انعام ملے گا کہ آپ یقیناً تصور نہیں کر سکتے ہیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہ پیارے آقا کے حسن مبارک کا معجزہ تھا کہ جو آپ کو دیکھتا وہ یقیناً دیکھتا رہ جاتا، اور یقیناً جو آپ کو دیکھ لیتا وہ اپنے سارے خاندان کو آپ کے اوپر قربان کرنے کو تیار ہو جاتا۔ اور میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ایک مومن کامل مومن تب تک نہیں بن سکتا ہے جب تک وہ اپنے ماں باپ سے زیادہ، اپنے بیوی بچوں سے زیادہ، مال و دولت سے زیادہ پیارے آقا سے محبت نہ کر لے، اور یقیناً آج ہمیں معلوم پڑ گیا کہ پیارے آقا کی جو محبت ہوتی ہے وہ کس طریقے سے امتحان لیتی ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، سچے عاشق کے رسول ہو، نبی کے چاہنے والے ہو تو اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا، دنیا والوں کو بتا دیجیے کہ سچی محبت کسے کہی جاتی ہے۔ آج ہم سچی محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن پل پل پیارے آقا کو ناراض کرتے ہیں، یہ بڑے افسوس کا مقام ہے ہم سبھی کے لیے۔ اسی لیے پیارے آقا کو ناراض نہ کرو، کیونکہ پیارے آقا کو ناراض کیا تو اللہ ناراض ہو گیا، اور اللہ ناراض ہو گیا تو سب کچھ برباد ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور اس ویڈیو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا تاکہ دنیا والوں کو معلوم پڑ سکے کہ پیارے آقا کی کیا شان ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستو، میں پھر ملوں گا اچھے اور پیارے دوست، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ منور میری آنکھوں کو میری شمش و دعا کر دی، منور میری آنکھوں کو میری شمش و دعا کر دی، منور میری آنکھوں کو میری شمش و دعا کر دی۔
غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دتا کر دی، غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دتا کر دی، جہاں بانی عطا کر دے بری جنت ہی با کر دے، جہاں بانی عطا کر دے بری جنت ہی با کر دے، نبی مختار کل ہے جسے کو جو چاہیے عطا کر دی، نبی مختار کل ہے جسے کو جو چاہیے